رحم الله من قرأ الفاتحة. اللهم صل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل مقام شيعة الحق عليا وصيرهم لخليله إبراهيم في ذلك الاسم سميا الذي بعدا فلا يرى وقربا فشهد النجوى والصلاة والسلام والتحية والإكرام على المبعوث بالحق النبيا والمصطفى بالرسالة نجيا العبد المؤيد والرسول المسدد والنبي الممجد والمصطفى الأمجد والمحمود الأحمد الملقب بالحبيب والمكنى بأبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين أعلام الورى ومصابيح الدجى وأمان لأهل الثرى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم والشاكين فيهم والمنحرفين عنهم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق القائلين وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صلوات بر محمد وعلى آله. بزرگان محترم، عزاداران سید الشہداء اور بادہ کشان صحبہ ولایت، میں نے سورہ زحا کی ابتدائی آیات کو عنوان سخن کے طور پر منتخب کیا تھا کل کی مجلس میں، اور آج بھی اسی آیہ وافی ہدایہ کے زیر عنوان اپنے معروضات آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں.
اگر آپ کی سماعتیں بیدار ہیں اور کل کی میری گزارشات اگر یاد ہیں آپ کو تو تکرار سے بچ جاؤں گا میں اور آپ بھی سننے سے بچ جائیں گے. ارشاد ہوا والضحا, قسم ہے چڑھتے ہوئے دن کی جب وہ اپنی تابانیوں کو پہنچا ہو. واللیل اذا سجا, اور قسم ہے رات کی جب وہ اپنے تاریکی کے پردے میں خلائق کو ڈھانپ لے چھپا لے. اللہ اپنے حبیب سے مخاطب ہو کے فرما رہا ہے کہ اے میرے حبیب, ما ودعک ربک وما قلا, نہ آپ کے رب نے آپ کو چھوڑا ہے اور نہ آپ کا رب آپ سے ناراض ہے. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. میرے حبیب, آپ گھبرائیں نہیں, آپ کا انجام کار, آپ کا انجام آپ کے آغاز اور ابتدا سے کہیں بہتر ہوگا. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اور ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں گے. میں نے عرض کیا تھا کہ خدا بے نیاز تلاش رضائے حبیب میں ہے. وہ بے نیاز جو کسی کی رضا کی تلاش میں نہیں ہوتا. یہ ساری کائنات تلاش رضا میں, اللہ کی خوشنودی اور اللہ کی رضا کی تلاش, ہر شے تلاش رضا خدا میں ہے. اسی لیے نغمہ عبودیت اور بندگی کا ترانہ ہی یہ بن گیا کہ اگر کوئی تم پر مصیبت بھی پڑھے تو شکوہ نہ کرنا, اس لیے کہ کیا تھا جو تم نے اسے دیا ہے. اگر وہ کچھ لے بھی لے, جاں بھی لے لے, اولاد بھی لے لے, مال بھی لے لے, تو ترانہ بندگی یہ بنا, بندگی کا سلیقہ یہ ہے کہ کہو مصیبت پر بھی کہ انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اسی کی ملکیت ہیں اور اسی کی طرف پلٹ کے جا رہے ہیں. یعنی یہ سرمایہ عبیدیت بنا, یہ بندگی کا نغمہ بن گیا کہ ہر حال میں ہم اسی کی تو ملکیت ہیں. کیا تم نے دیا ہے خداوند عالم کو, جو کچھ ہے اسی کا دیا ہوا ہے. یہی سبب ہے کہ نعمت وجود دے تو کہو الحمدللہ, موت سے ہمکنار کرے تو کہو الحمدللہ, سختیوں میں بسر ہو تو کہو الحمدللہ, آرام و گسائش اور آسانی میں بسر ہو تو کہو الحمدللہ, مرض میں مبتلا کرے تو کہو الحمدللہ, شفا دے دے تو کہو الحمدللہ, اولاد دے تو کہو الحمدللہ, نعمت اولاد لے لے تو کہو الحمدللہ, مال و منال دے تو کہو الحمدللہ, فقر و فاقہ میں بسر ہو تو کہو الحمدللہ, عزت و جاہ و حشم و شہرت دے تو کہو الحمدللہ, ذلت و پریشانیوں میں گزرے تو بھی کہو الحمدللہ. یعنی یہ کہ اپنا سر تسلیم خم کرو قضاء و قدر الہی کے سامنے, اس لیے کہ تمہیں ہر حال میں اس سے راضی رہنا ہے. جان دی ہوئی اسی کی تھی, حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا, اگر جان بھی دے دی تو تم نے کیا کمال کیا, کیا اپنا مال اسے دے دیا, یہ زندگی بھی اسی کی تو دی ہوئی تھی. تو جان دے کر بھی سر تسلیم خم رکھو اس کی بارگاہ میں. تو میں نے عرض کیا تھا کہ یہ ساری کائنات تلاش رضا خدا میں ہے اور خدا محمد کی رضا کی تلاش میں ہے کہ وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائے. اذان عالیہ میں موجود ہیں یہ باتیں کہ نہیں ہیں؟ پھر میں نے آپ سے عرض کیا تھا کہ یہ قرآن صامت وہ عطا نہیں ہے, وہ آپ سن چکے, مجھے تکرار نہیں کرنا.
کیونکہ آتا کرے گا کہ راضی ہو جائیں، اور قرآن دیتا چلا آ رہا ہے غار حرا سے. یہ حوض کوثر کے بارے میں جو کہا گیا کہ انا اعطینا کل کوثر، ہم نے آپ کو کوثر عطا کیا، یہ جنت کا وہ کوثر نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ جس کے گھر کے بچوں کی ملکیت اور میراث جنت و کوثر ہو، جس کے در کی کنیز کا قبضہ اور اس کی ملکیت میں اللہ و جزاہم بما صبروا جنہ کہے کہ ہم نے بدلے میں، سورہ حل عطا یاد ہے مجھے، فقط اشارہ کرنا ہے، تو جب اس کی کنیز کی کمائی ہوئی مزدوری حوض کوثر ہے، جنت ہے، تو آقا کی عطا وہ نہیں قرار پا سکتی جو کنیز کی کمائی ہوئی جزا اور مزدوری ہے. بے توجہ کا تعلیم. تو آئیے قرآن مجید سے پوچھے کہ یہ رضا حبیب کا مسئلہ کہاں سے حل ہوا. خود قرآن بتائے کہ کیا عطا کیا خداوند عالم نے اور رضا حبیب کا راز کیا ہے. توجہ کا طالب ہوں. سورہ بقرہ میں ارشاد ہوا، اب میرا بیان یہاں سے آغاز ہوتا ہے آج کا. سورہ بقرہ میں ارشاد ہوا، اللہ اپنے حبیب سے مخاطب ہو کے کہہ رہا ہے کہ قد نرى تقلب وجهك في السماء، اے میرے حبیب ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کا تقلب اور آپ کے چہرے کا اتار چڑھاؤ، کہ آسمانوں میں آپ چہرہ اٹھا اٹھا کے کچھ تلاش کر رہے ہیں، کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں. ہم آپ کا راز نہانی بھی جانتے ہیں، ہم آپ کے واردات قلبی بھی جانتے ہیں، ہم آپ کے دل کے تمناؤں کی کروٹیں بھی جانتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ آپ کیا مانگنا چاہ رہے ہیں. قد نرى تقلب وجهك في السماء، ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کا آسمانوں میں چہرہ اٹھا اٹھا کے دیکھنا، آپ کے چہرے کا اتار چڑھاؤ. فلنولینک قبلۃ ترضاها، اے میرے حبیب ہم ان قریب آپ کو اس قبلے کی طرف گھما دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. بھائی ایک صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد پر. میں دیکھ رہا ہوں کل کے بعض اچھے سامعین میں کچھ تو ہیں، لیکن کچھ لوگ جو ہیں ایبسنٹ ہیں آج. شاید امید تھی بعض لوگوں کو کہ اصل ویکینڈ تو آج ہے، شاید آج کچھ اور بڑھیں لوگ، تو مجھے تو لگ رہا ہے شاید کچھ کم ہو گئے ہیں. نہ جانے میرے بیان کا یہ کہ الٹی تاثیر ہے یا اپنی اپنی مجبوریاں ہیں. بہرحال میں تو سبق سنانے آیا ہوں، سناؤں گا. ایک صلوات بر محمد و آل محمد. ذرا سا منہ کھول کے صلوات پڑھیے. بھائی ولا سوف یعطیک ربک فترضى، ان قریب آپ کا رب آپ کو عطا کرے گا کہ آپ راضی ہو جائیں. سورہ بقرہ میں ارشاد فرما رہا ہے قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولینک قبلۃ ترضاها، اے میرے حبیب میں مسلسل دیکھ رہا ہوں کہ آپ آسمانوں میں چہرہ اٹھا اٹھا کے کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں ہم سے، ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں آپ کے چہرے کا اتار چڑھاؤ. فلنولینک قبلۃ ترضاها، ہم ان قریب آپ کے چہرے کو ادھر گھمائے دے رہے ہیں اس قبلے کعبے کی طرف کہ آپ راضی ہو جائیں گے. معلوم ہوا کہ رضا حبیب کا ایک راز یہ بھی ہے، بھائی توجہ کا طالب، کہ کعبے کی طرف خداوند عالم اپنے حبیب کے رخ کو گھمانا چاہ رہا ہے یہ کہہ کر کہ آپ راضی ہو جائیں، یعنی طلب آپ کی ہے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے، آپ راضی ہو جائیں. تمام علوم قرآنی میں اس آیت کو آیہ تحویل قبلہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے. بچوں کی معلومات کے لیے یہ آیت آیہ تحویل قبلہ کہلاتی ہے. کیا شان نزول ہے اور کن حالات میں یہ آیت نازل ہوئی؟ بھائی پیغمبر جب حکم نماز عمومی آیا، وہ خصوصی نماز تو پیغمبر پڑھتے ہی تھے اپنے گھر والوں کے ساتھ جس میں کوئی شریک نہ تھا سوائے علی اور خدیجہ کے. عمومی حکم نماز آیا اور قبلہ معین ہوا بیت المقدس جو یروشلم میں ہے، فلسطین، بیت المقدس. یہ قبلہ اولا ہے، یہ فرسٹ قبلہ کہلاتا ہے اسلام کا، سب جانتے ہیں ماشاءاللہ. مکے میں پیغمبر ہے اور نمازیں جو ہو رہی ہیں، حکم نماز آیا اپنے صحابہ کے درمیان، مومنین و مسلمین کے درمیان، پیغمبر نماز بیت المقدس کو قبلہ بنا کے اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کا پیغمبر کو حکم ہے. اب ہر تاریخ اٹھا کے آپ دیکھ لیجئے،
تفسیر میں بھی یہ واقعات موجود ہیں کہ پیغمبر کا دستور یہ تھا کہ جب بھی وہ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھنے کے لیے انڈیویجول فرادہ یا جماعت جب بھی ہو، آپ جب بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے تھے، تو مکے میں ہے نا، تو آپ کعبے کے قریب آتے تھے اور کعبے کے قریب آ کر ایسے اینگل پہ کھڑے ہوتے تھے کہ بیت المقدس اور آپ کے درمیان بیچ میں کعبہ آ جائے. یہ پیغمبر کا دستور تھا کہ بیت المقدس، کیونکہ وہ قبلہ اولا ہے، وہی قبلہ ہے اصلی ابھی، مگر پیغمبر اپنے اور بیت المقدس کے درمیان بیچ میں کعبہ لے آتے تھے، یعنی کعبہ اور بیت المقدس جو ہے کوئنسائڈ کر جائے، جیسے امیجز کوئنسائڈ کرتی ہیں، ایک رخ پہ لے آتے تھے ایسے اینگل پہ کھڑے، کیونکہ کعبے کے پاس ہے نا تو چاروں طرف کھڑا ہو سکتا ہے نمازی، مگر اگر قبلہ کعبہ ہی ہوتا تو جہاں چاہتے کھڑے ہوتے، مگر قبلہ بیت المقدس ہے اور رہ رہے ہیں مکے میں کعبے کے قریب، لہذا آپ کعبے کو درمیان میں لاتے تھے اور رخ بیت المقدس کی طرف ہو جاتا تھا، مگر کیونکہ ابھی قبلہ بیت المقدس ہے، کعبے کو درمیان میں لانا یہ ایک اشارہ مل رہا ہے کہ سوال میرا یہ ہے دنیا کے لوگوں سے اور مسلمانوں سے کہ پیغمبر کو کعبے سے آخر اتنی دلچسپی کیوں ہے؟ اگر اللہ کا گھر ہونے کی وجہ سے ہے تو جیسے کعبہ اللہ کا گھر ہے ویسے بیت المقدس بھی اللہ کا گھر ہے، اور ابھی تو اللہ نے اسی کو قبلہ بنانے کو کہا ہے، تو کیا یہ گھر اللہ کا گھر یہ اینٹیں گارے سے محبت ہے؟ بھئی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ کیا پتھر سے محبت ہے، زمین سے محبت ہے؟ نہیں، مکان سے محبت نہیں ہوتی ہے، مکین سے محبت ہوتی ہے، صدف سے محبت نہیں ہوتی ہے، گوہر سے محبت ہوتی ہے، گل سے محبت نہیں ہوتی ہے، شمیم گل سے محبت ہوتی ہے، دیار سے محبت نہیں ہوتی ہے، محبوب سے محبت ہوتی ہے، اس لیے اس کا گھر اور دیار بھی محبوب ہو جاتا ہے. پیغمبر کعبے کو درمیان میں لا رہے، توجہ. اب ہر تاریخ کہتی ہے کہ جب ہجرت پیغمبر کی ہو گئی، پیغمبر مدینے میں آ گئے اور قبلہ اب بھی بیت المقدس ہے، تو اگر اب یہ جغرافیہ کی چیز ہے، اگر آپ دیکھیں دنیا کے نقشے میں تو بیت المقدس وہ یروشلم، وہ مکہ، اور 500-600 کلومیٹر دور، اور ڈائریکشن کافی الگ ہو گیا ہے، سمت الگ ہو گئی ہے. اگر آپ نقشے میں دیکھیں تو آپ اس طرح کا ایک ٹرائنگل ٹائپ اس طرح کا بنے گا کہ اگر کوئی بیت المقدس کی طرف رخ کرے تو کعبے کی طرف تقریباً پیٹھ ہو جاتی ہے پشت، اور اگر کعبے کی طرف رخ کرے، بہت توجہ چاہوں گا بچوں، اگر کعبے کی طرف رخ کرے تو بیت المقدس کی طرف پیٹھ ہو رہی ہے، پشت پہ آ جاتا ہے. پیغمبر آ گئے ہیں مدینے میں، نمازیں ہو رہی ہیں، جماعتیں ہو رہی ہیں، قبلہ اولا بیت المقدس ہے، اب اتنے الگ ڈائریکشن ہیں کہ بیت المقدس کی طرف اب بھی رخ کرنا ہے، وہ اب بھی قبلہ ہے، تو بیت المقدس کی طرف رخ کرنے سے کعبہ جو تھا وہ پشت پہ آ رہا ہے. یعنی جو مکے میں کرتے تھے کہ کعبے کو درمیان میں لے آتے تھے، اب وہ کعبہ چھٹ گیا. یہ فراق کعبہ پیغمبر کے دل پہ اتنا شاخ تھا، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تبھی تو اللہ نے کہا بیدار ہے کہ نہیں ہے. لہذا تاریخ یہ ہے، ایک مسجد ہے جس کا نام ہے مسجد ذو قبلتین، ابھی اب تو مدینے میں ہے، پہلے ظاہر ذرا سا مدینے کے باہر تھی. ہر تفسیر یہ کہتی ہے کہ ایک بار کا واقعہ، زمخشری لکھتے ہیں کہ مدینے میں آنے کے بعد کم سے کم 6 مہینہ، زیادہ سے زیادہ 14 مہینہ مدینے میں آنے کے بعد بھی قبلہ اولا بیت المقدس ہی قبلہ رہا. اب اس کم سے کم 6 مہینے میں پیغمبر بیت المقدس کی طرف نماز پڑھتے تھے اور کعبہ چھٹ گیا، جو مکے میں درمیان میں لاتے تھے وہ نہیں ہو رہا ہے، کیونکہ جغرافیائی پوزیشن یہ ہے تینوں جگہوں کی کہ ایک کا ڈائریکشن ادھر ہے تو ایک کا پیچھے پڑ رہا ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اب ہر تاریخ کہتی ہے کہ پیغمبر جو ہے وہ اصحاب کے ساتھ ایک جگہ پر ہے کہ عین نماز ظہر کا وقت آ گیا. بہت توجہ، پیغمبر نماز ظہر کے لیے کھڑے ہوئے، جماعت کا اہتمام ہوا، چشم فلک نے ایسی جماعت نہ دیکھی ہوگی کہ بڑے صحابہ، بڑے بڑے صحابہ
صفے درست کر کے پیغمبر کے پیچھے کھڑے ہو گئے. کیسی جماعت کہ اس جماعت کا جو امام جماعت ہے وہ امام الانبیاء ہے. نبیوں کا امام جماعت کا امام, یہ دو رکعت کے مسجد کا ملا نہیں ہے, یہ نبیوں کا امام ہے جو جماعت کا امام. بڑے بڑے اصحاب رسول اللہ صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں جماعت کے لیے, اور عین پیغمبر کے پیچھے وصی مصطفیٰ مولا کھڑے ہیں. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بھائی کون کہتا ہے کہ جس میں محمد کا سایہ نہیں تھا؟ اب آپ بیدار ہو ذرا سا تو آگے بڑھوں گا. کون کہتا ہے کہ جس میں محمد کا سایہ نہ تھا؟ تم پیغمبر کا مادی سایہ ڈھونڈ رہے ہو. تم بشر, تم مادی ہو, تمہارا مادی سایہ ہے. بھائی جیسا جسم ہوتا ہے ویسا سایہ. جسم نورانی ہے تو سایہ بھی نورانی ہے. بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ اب آیت اب یہ تفسیر یہ کہتی ہے کہ پیغمبر نے ظہر کی نماز شروع کی, پہلی رکعت گزری بیت المقدس کی طرف, دوسری رکعت گزری بیت المقدس کی طرف. جیسے ہی تیسری رکعت کے لیے پیغمبر کھڑے ہوئے فوراً یہ وحی آئی, وحی نازل ہوئی. یہ آیت جو تحویل قبلہ کی اس وقت نازل ہوئی کہ قد نرا تقلب وجهک فی السماء, ہم دیکھ رہے ہیں مسلسل آپ کے چہرے کا اتار چڑھاؤ آسمانوں میں کہ آپ ہم سے کچھ مانگنا چاہ رہے ہیں. فلنولینک قبلۃ ترضاها, ہم عن قریب آپ کے چہرے کو اس قبلے کعبے کی طرف گھما دیں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. فولی وجهک شطر المسجد الحرام, تو اب یہی سے آپ اپنے چہرے کو اے میرے حبیب بیت المقدس سے کعبے مسجد حرام کی طرف گھمانا شروع کیجیے. یہ سورہ بقرہ میں آیت موجود ہے, آیت تحویل قبلہ. ہر تاریخ کہتی ہے کہ پہلی دوسری رکعت ہوئی ہے بیت المقدس کی طرف, تیسری رکعت شروع ہونے جا رہی ہے کہ آیت آ گئی کہ اپنے کو کعبے کی طرف گھمائیے, ہم گھما دے رہے ہیں, آپ راضی ہو جائیں. فولی وجهک شطر المسجد الحرام, آپ اپنے چہرے کو مسجد حرام کعبے کی طرف گھمانا شروع کیجئے. ہر تاریخ یہ کہتی ہے کہ پیغمبر نے اپنے کو دھیرے دھیرے بیت المقدس سے کعبے کی طرف گھمانا شروع کیا. کوئی پیغمبر کے ساتھ نہ گھوما سوائے علی کے. پڑھ کے اٹھا کے دیکھ لے تفسیریں. پیغمبر نے اپنے کو گھمایا کعبے کی طرف, سایہ پیغمبر نے گھمایا. بھائی کیسے علی نہ گھومے؟ اب جسم گھومے گا تو سایہ بھی گھومے گا. سرادر محمد والے محمد پڑھا جائے. پیغمبر نے اپنے کو گھمایا اور مولا کائنات نے اپنے کو پیغمبر کے ساتھ ساتھ گھمایا. نماز جماعت چار رکعت تمام ہوئی, دو رکعت بیت المقدس کی طرف, دو رکعت کعبے کی طرف. پیغمبر یہ یاد رہے کہ جماعت ٹوٹی نہیں ہے, جماعت چاروں رکعت ہوئی ہے, ایک امام ہے ایک معموم, ہو گئی جماعت. بھائی توجہ, جمعے میں شرط ہے کہ امام کو ملا کے پانچ ہوں. نماز پنجگانہ میں شرط نہیں ہے, بلکہ شرط یہ ہے ایک پڑھانے والا ہے پیچھے پڑھنے والا ہو نماز ہو جائے گی. بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ تو جماعت کی نماز نہیں ٹوٹی. جیسے ہی نماز ختم ہوئی پیغمبر نے پلٹ کے اپنے اصحاب سے کہا, اے میرے اصحاب با وفا, آپ سب کی نماز ظہر باطل ہے, اعادہ کیجئے, پھر سے نماز ظہر پڑھو, فقط میری اور علی کی نماز ہوئی ہے. بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ بھائی اسی فضیلت کو میرے مولا نے صحابہ کے درمیان ایک بار کہا تھا کہ تمہارا اور میرا فرق جانتے ہو کیا ہے؟ انل مسلی الر قبلتین, میں اکیلا تمہارے درمیان وہ ہوں کہ جس نے ایک نماز دو قبلے کی طرف پڑھی ہے. صلوات پر محمد والے. ذرا سا جوانوں میرے قریب آئیں اور میرے جو میں عرض کر رہا ہوں اس کو ذہن میں ذرا سوچیں. نماز شروع ہوئی ہے بیت المقدس کی طرف, دو رکعت نماز بیت المقدس کی طرف ہوئی, دو رکعت نماز تحویل قبلہ جو ہوئی تو کعبے کی طرف ہوئی. باقی اصحاب حیران و سجدہ و پریشان کھڑے رہ گئے. آپ پڑھیں قرآن میں یہی ہے, سیقول کا پارا جہاں سے شروع ہوا ہے دوسرا پارا یہی سے شروع ہوا ہے,
کہاں سے؟ سیقول السفہا ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا. اللہ کہہ رہا ہے کہ ان قریب کچھ سفہا کچھ بے وقوف یہ اعتراض کریں گے میرے رسول کے اوپر کہ وہ کون سی بات تھی کہ جس نے انہیں پہلے قبلے سے گھما دیا. پھر اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے یہ پہلا قبلہ ٹیمپرری قبلہ عارضی طور پر یہ ہم نے اسی لیے رکھا تھا کہ ہم یہ پہچان لیں کہ کون اطاعت رسول کر رہا ہے اور کون نہیں کر رہا ہے. پڑھے سورہ سے یہ یہیں سے تو ہے. سیقول السفہاء ما ولاہم عن قبلتہم التی کانوا علیہا. ہم قریب کہیں گے کہ کس نے گھما دیا ان کو. وما جعلنا القبلۃ التی کانوا علیہا الا لنعلم. ہم نے پہلا قبلہ صرف اسی لیے قرار دیا تھا. بیت المقدس تو ہمیں قبلہ کائنات صبح قیامت تک نہیں بنانا تھا. دائمی قبلہ تو کعبے ہی کو بننا تھا. درمیان میں ایک ایکسپریمنٹ میں توجہ ہے کہ نہیں ہے. ایک اتمام حجت عارضی طور پر قبلہ اولا بیت المقدس کو بنا کر یہ اندازہ ایک ڈیمونسٹریشن کرا دینا تھا کہ کون پیغمبر کی طرح کے ساتھ ساتھ سائے کی طرح اطاعت کرتا ہے اور کون نہیں کرتا. بھائی بہت خاص توجہ چاہیے کہ دو رکعت بیت المقدس کی طرف ہوئی ہے, دو رکعت تیسری چوتھی کعبے کی طرف ہوئی ہے. نماز جماعت نہیں ٹوٹی ہے بھائی توجہ. ورنہ کہتے نا کہ علی تم بھی پڑھو, صحابہ سے کہنا کہ تم پھر سے پڑھو, فقط میری علی کی نماز ہوئی ہے. تو یہ تو طے ہے کہ نماز جماعت نہیں ٹوٹی, یعنی امام و مامون کا آپس میں رشتہ رہا. مگر آپ نے غور نہیں کیا بھائی, بیت المقدس اور کعبے کی جغرافیائی کیفیت آپ کو معلوم ہے کہ بیت المقدس کی طرف چہرہ کرو تو کعبے کی طرف پیٹھ. اے کاش کہ آپ محسوس کریں, کعبے کی طرف چہرہ کرو تو بیت المقدس کی طرف پیٹھ. آپ نے دیکھا اس تحویل قبلہ میں نہ جانے کیا زیر و زبر ہو گیا. بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ یہ جو قبلہ گھوما تو جو آگے تھا وہ پیچھے ہو گیا, جو پیچھے تھا وہ آگے. سناٹا صلوات پڑھے پر محمد و آل محمد. کچھ لوگ تو رسمیں ادا کرنے آتے ہیں مجلس. شیعہ بن کے سنیے, شیعوں کے ولولے سے مجلس سنا کریے. یہ رسم آبا و اجداد ہے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. اس سے آپ کو تو عزت مل سکتی ہے کہ لوگ کہیں عزادار ہے, کچھ عزاداری کو کوئی فائدہ اس کا نہیں ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ کتنے لوگ نمازیں پڑھتے ہیں انہیں فائدہ ہے, توحید تو اس کا فائدہ نہیں ہے. کتنے لوگ سجدے اس لیے کرتے ہیں کہ اپنی گردنیں بچاتے ہیں. نہیں غور کیا آپ نے میں کیا کہہ رہا ہوں؟ افتخار عارف کی زبان میں کہوں کہ ہزار سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں. نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے. تو اس لیے عزاداری کرنا کہ ہمیں عزت مل جائے, ایسے تو بہت سے ہیں. ایسے عزا کرو کہ عزا کو عزت مل جائے, عزا کو بقا مل جائے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو فرش عزا پہ جاگ کے بیٹھا کیجئے. میں آؤں یا نہ آؤں مگر میری بات کو یاد رکھیے گا. آپ کے دیکھنے آپ ہی کا تو کلچر ہے کہ آپ صلوات بھی بلند آواز سے پڑھتے ہیں. ورنہ فرق آپ جانتے ہیں کیا ہے؟ فرق شیعہ و سنی میں سن لیجئے مجھ سے. فرق ہے غلامان علی اور حاسدان علی جو سو کال مسلم. یہ فرق نہیں ہے کہ آپ صلوات پڑھتے ہیں وہ صلوات نہیں پڑھتے. وہ آپ سے لمبی صلوات پڑھتے ہیں درود توسی. کتوں کو یاد بھی نہیں ہوگا درود توسی, سنا بھی نہ ہوگا نام. اللہم صلی علی محمد وآل محمد وبارک علی وسلم علی وتحنن وسلم سلم علی محمد وآل محمد کما صلیت وبارکت علی سیدنا ابراہیم وآل ابراہیم انک حمید مجید. لگتا ہے نماز جنازہ ہو رہی ہے مگر یہ درو یہ بہت لمبی والی صلوات ہے. اور جو شارٹیسٹ صلوات ہے وہ آپ پڑھتے ہیں, مکمل بھی ہے اور سب سے چھوٹی بھی ہے. توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ تو آپ کا ان کا فرق یہ نہیں ہے کہ آپ صلوات پڑھتے ہیں وہ صلوات نہیں, وہ آپ سے لمبی پڑھتے ہیں. فرق بتائیں کیا ہے؟ فرق بتائیں کیا ہے؟ آپ بلند آواز سے پڑھتے ہیں کیونکہ آل محمد کی فضیلت ہے نا, تو ان کی شرعی مجبوری ہے, مجتہدین کے فتوے ہیں کہ تشہد بھی پورا نہیں جب تک صلوات نہ ہو. نماز بھی نہیں, شافعی نے بھی کہا
کہ اے اہل بیت من لم یصلی علیکم لا صلاۃ لہ، جو تم پر صلوات پڑھے اس کی نماز ہی نہیں ہے، تو فقہی مجبوری ہے کہ آل محمد پہ صلوات پڑھتے ہیں، مگر کیونکہ فضیلت اتنی بلند ہے کہ اللہ پڑھتا ہے، فرشتوں کو پڑھتا ہے، یعنی صلوات آپ کے کسی عمل میں خدا شریک نہیں ہے، فقط ایک عمل ایسا ہے آل محمد پہ درود کہ جس میں خدا لا شریک بھی شریک ہو جاتا ہے، صلوات محمد۔ تو آپ کا ان کا فرض صلوات نہیں ہے، آپ سے لمبی پڑھتے ہیں، فرق یہ ہے کہ آپ بلند آواز سے پڑھتے ہیں، آپ فضائل آل محمد کو دباتے نہیں ہیں، برملا اظہار پڑھتے وہ بھی ہیں مگر بہت آہستہ زیر لب، بقول جوش کے ہونٹوں میں دب کے ٹوٹ گئی ضرب لا الہ، ہونٹوں میں دب کے ٹوٹ گئی ضرب لا الہ، آہستہ آہستہ ہم پڑھیں کوئی سنے نہ، ورنہ چڑھائیں گے کہ جب جزو نماز ان کی صلوات ہے تو پھر کہاں غیروں کے در پہ جا کے دین لے رہے ہو، یعنی صلوات نماز میں جز ان پر درود ہے، مگر نماز جب پڑھنے چلے تو ان کے قاتلوں کے انداز میں پڑھ رہے ہو، یہی تو کنٹراڈکشن ہے، یہی تو تضاد فکر ہے، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے، اسی کشمکش میں تو منافق پریشان ہے، کرے کیا بھائی، جن کو چاہنا چاہیے ان کو چاہ نہیں رہا ہے، جن کو چاہ رہا ہے وہ چاہنے کے لائق نہیں ہے، جن کو چاہنا چاہیے ان کے قریب بزرگوں نے جانے نہ دیا، اور جن کے قریب گئے جب ان کے حریم ذات میں قدم رکھا تو دور دور کے ڈھول سہانے ایوب کا مجموعہ دیکھا اور اسکیئرڈ ہوئے، گھبرائے، مگر مشکل یہ ہے کہ اگر یہ واپس پلٹ جائے تو لوگ بزرگوں کے مذہب کا تانا دیں گے، اور کر رہے میں کیا کیا مجبوریاں ہیں، تو بہرحال تو کہنا یہ ہے کہ صلوات پڑھیے تو تشیع کے لہجے میں پڑھیے، ورنہ پڑھتے بہت سے لوگ ہیں، بھائی آ جائے تحویل قبلہ، آپ نے ملاحظہ فرمائی کہ کیا ہوا، میں نے جغرافیہ بتائی کہ اگر کعبے کی طرف کر دو بیت المقدس کی طرف پیٹ، بیت المقدس کی طرف چہرہ کرو تو کعبے کی طرف پشت، دو رکعت نماز بیت المقدس کی طرف ہوئی، تیسری چوتھی دو رکعت نماز آخری کعبے کی طرف ہوئی، یہ تحویل قبلہ جو ہوئی وہ زیر و زبر ہو گیا، جو آگے تھا وہ پیچھے ہو گیا، بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے، اور جو پیچھے تھا وہ آگے ہو گیا، محسوس کیا آپ نے یہ کیا سے کیا ہو گیا، یعنی جب تک بیت المقدس کی طرف دو رکعت نماز ہوئی، نماز جماعت کے امام تھے محمد، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے، جب تک بیت المقدس کی طرف رخ ہے آگے تھے رسول اللہ، جب کعبے کی طرف رخ ہوا تو آگے ہو گئے علی، یعنی دو رکعت کی امامت کی ہے محمد نے، دو رکعت میں امام ہے محمد رسول اللہ، دو رکعت میں امام جماعت ہے علی، جماعت نہیں ٹوٹی امام بدل گیا، بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے، راہ محسوس کیا لوگوں نے پڑھ کے دیکھے تاریخ کہ جماعت پہ شرط ہے کہ امام آگے ہو، بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے، کوئی جماعت ایسی نہیں ہے کہ جس میں امام جماعت پیچھے ماموں آگے ہو، تو پھر یا تو کہو کہ جماعت ٹوٹی، اور ٹوٹی ہوتی تو پیغمبر صحابہ سے نہ دوبارہ پڑھواتے، خود بھی پڑھتے، یا کہتے کہ ہم لوگ کی فرادہ نماز ہوئی مگر جماعت مکمل ہوئی، اس کا مطلب یہ ہے کہ دو رکعت بیت المقدس کی طرف، دو رکعت کعبے کی طرف، جب بیت المقدس کی طرف رخ تھا تو پیغمبر امام جماعت تھے، جب کعبے کی طرف رخ ہے تو علی امام جماعت ہو گئے، پیغمبر نے یہ ڈیمونسٹریشن کر کے تمثیل قائم کر دی کہ اے دنیا کے مسلمانوں، صبح قیامت تک کے مسلمانوں، اپنی دینی زندگی کو چار رکعت کے برابر سمجھ لو، بھائی کیا سن رہے ہیں، اپنی حیات اسلامی کو چار رکعت کے برابر سمجھ لو، جب تک میں ہوں بھائی توجہ، تو آگے آگے میں رہوں گا، آدھی تمہاری زندگی میں آگے آگے میں رہوں گا، جب میں چلا جاؤں تو بقیہ آدھی زندگی کی امامت بلا فضل علی کے حوالے ہے، تو آگے علی آگے آگے، ایک صلوات پر محمد و آل محمد،
ایک مل جل کے صلوات سے نواز دیں. تو یہ تحویل قبلہ حقیقت میں نہیں ہے بھائی, توجہ, یہ بظاہر تو تحویل نماز محمد ہے اور حقیقت میں باطنی طور پر تحویل رخ حیات محمد ہے, کیونکہ محمد کا مشن کعبے سے جڑنے والا ہے. یہ رخ حیات محمد کی تحویل ہے کہ کعبے کی طرف گھمایا جا رہا ہے اور خود پیغمبر تمنا کر رہے ہیں. بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ اب آئیے قرآن سے کھل کے پوچھیں کہ کیا عطا کیا. اگر آپ کسی اپنے محبوب کو, کچھ محترم مہمان کو کوئی تحفہ دینا چاہیں اور اس کشمکش میں ہو کہ کیا عطا کیا جائے کہ شایان شان محبوب ہو, اور اگر اسی درمیان وہ محبوب خود آپ سے کچھ مانگ بیٹھے, وہ فرمائش کر بیٹھے, تو مسئلہ عطا کا نہیں بلکہ رضا کا بھی حل ہو جاتا ہے کہ جو آپ نے طلب فرمایا تھا, جو آپ کی خواہش تھی وہ حاضر ہے. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اب آئیے ذرا سا ایک ذہن کو اپنے ایک زینہ اوپر لے چلیے کہ خداوند عالم نے اپنے تمام نبیوں کو عطائیں دی ہیں, تمام نبیوں کو کچھ نہ کچھ عطا کیا, کسی کو صحیفے دیے, کسی کو کتابیں دیں, حضرت آدم کے صحیفے, حضرت شیس ہبت اللہ کے صحیفے, حضرت ادریس و نوح کے صحیفے, صحف ابراہیم و موسیٰ, سورہ اعلیٰ جو عید میں پڑھتے ہیں آپ, سورہ ابراہیم و موسیٰ کے صحیفے, کتابیں دی ہیں حضرت موسیٰ کو تورات, حضرت داؤد کو زبور, حضرت عیسیٰ کو انجیل, اپنے حبیب کو قرآن فرقان. بے توجہ, تمام نبیوں کو کچھ نہ کچھ اللہ نے دیا ہے, صحیفے کتابیں. پیغمبر کو بھی قرآن دیا, اپنے حبیب کو قرآن دیا, مگر فرق ہے, توجہ, نبیوں کو بولا بولا کے کتابیں دی ہیں. بھائی ضائع نہ جائے, میں پوری تاریخ کی ذمہ داری کے, سیرت رسول کی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں, نبیوں کو بولا بولا کے کتابیں دی ہیں مگر اپنے حبیب کو بولا کے قرآن کی آیتیں نہیں دی ہیں, بلکہ جہاں جہاں رسول گئے ہیں وہاں وہاں آیتیں. للہ بیدار ہو جائیں, سنیں سیرت مصطفیٰ جو علی کے در سے ملی. بھائی ایک مثال میں دیتا ہوں فقط, حضرت موسیٰ کو الواح تورات, تورات کی لوہیں دی, تورات کی تختیاں دی اللہ نے, اتنی جلیل القدر کتاب ہے کہ قرآن سے پہلے اس سے بلند کوئی کلام خدا نہیں ہے, جس میں فلسفہ حلال و حرام ہے باقاعدہ. انجیل میں قانون نہیں ہے, انجیل میں کچھ اخلاقی باتیں ہیں. خود حضرت عیسیٰ تورات پہ عمل کروانے آئے تھے, خود بھی تورات پہ عمل کرتے تھے حضرت عیسیٰ. انجیل میں قانون نہیں ملے گا, اخلاقیات کی باتیں ہیں. زبور میں دعائیں ہیں, قانون نہیں ہے. تورات تو سب سے پہلی بلند ترین کتاب ہے قرآن سے پہلے, کہ جو حضرت موسیٰ کلیم اللہ کو اللہ نے دی ہے. الواح تورات, اتنی بلند کتاب. اللہ نے کہا موسیٰ تورات کی لوہیں دوں گا, مگر یہ الواح تورات تمہارے گھر نہیں جائیں گی تمہیں تلاش کرتی ہوئی, تم جہاں جہاں جاؤ وہاں میرا یہ تحفہ مقدس نہیں جائے گا. اے موسیٰ تمہیں آ کے لینا پڑے گا, زحمت سفر برداشت کرو, وادی ایمن میں آؤ, کوہ طور پہ آؤ, فخلا نہ لیکن نہ کہ بالواد المقدس توا. اے موسیٰ یہ میری الواح تورات کا عظیم تحفہ, ادب سے آ کے لے جاؤ, جوتیاں اتار کے لے آؤ, اس لیے کہ تم جو ہو وہ وادی مقدس توا میں خوش خرام ہو, مقدس وادی میں چل رہے ہو, جوتیاں اتار کے ادب سے آ کے الواح تورات, میری تورات کی آیتیں, میری تورات کی لوہیں تختیاں تمہارے گھر نہیں جائیں گی, نہ تمہیں تلاش کرتی ہوئی جائیں گی. تمام نبیوں اور سردار انبیاء میں یہی فرق ہے کہ اللہ نے اپنے حبیب کو قرآن کی آیتیں بلا کے نہیں دی ہیں. بھائی اب بھی آپ واضح نہیں ہو رہی ہے بات. بھائی سیرت مصطفیٰ پڑھو, قرآن کی آیتیں اللہ نے بلا کے نہیں دی ہیں, بلکہ کہا ہے میرے حبیب یہ آپ جہاں جہاں جائیں گے میری آیتیں آپ کو تلاش کرتی ہوئی جائیں گی. آپ سفر میں ہیں تو آیتیں وہاں جائیں گی,
آپ حضر میں ہیں تو آیتیں وہاں جائیں گی، آپ جلوت میں ہیں تو آیتیں وہاں پہنچیں گی، آپ خلوت میں ہیں تو آیتیں وہاں پہنچیں گی، آپ بزم اصحاب میں ہیں تو میری آیتیں وہاں جائیں گی، آپ خلوت ازواج میں ہیں تو آیتیں وہاں جائیں گی، آپ اہل بیت کے درمیان ہیں تو آیتیں وہاں جائیں گی، آپ میدان حرب و ضرب میں ہیں تو آیت وہاں جائے گی، آپ جہاد کریں تو آیت وہاں پہنچے گی، آپ صلحوں کریں تو آیت وہاں پہنچے گی، آپ مکے میں ہیں تو آیت یہاں آئے گی، آپ مدینے چلے گئے تو اب آیتیں وہاں جائیں گی۔ بھائی صاحبان علم توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ اپنے مطالعے کو استعمال کریں، ہر بات کی کوئی نہ کوئی مثال ہے کہ نہیں ہے سیرت میں؟ بھائی آپ جہاں جہاں جائیں گے میری آیتیں وہاں جائیں گی، آپ مکے میں ہیں تو میری آیت وہاں، اے میرے حبیب یہ آیتیں ایسا تجھے ڈھونڈیں گی کہ تیری ادا سفر سے میری آیتوں کے نام بدل جائیں گے، آپ مکے میں ہیں تو میری آیتیں بھی مکی کہلائیں گی، آپ مدینے میں ہوں گے تو میری آیتوں کا نام بھی مدنی ہو جائے گا۔ صلوات پر محمد و آل محمد پر۔ آپ کو قرآن کی آیتیں لینے نہیں آنا ہے، میری آیتیں آپ کو تلاش کریں گی، آپ سفر میں تو آیتیں سفر میں، آپ حضر میں تو آیتیں حضر میں، آپ کشتی پہ تو آیتیں کشتی میں، آپ صحرا میں تو آیتیں صحرا میں۔ اے میرے حبیب میری آیتیں آپ کو ایسا ڈھونڈیں گی کہ اگر آپ اپنے گھر میں اپنے بچوں کو لے کر چادر میں چھپ کے بیٹھ جائیں گے تو میری تطہیر کی آیات آپ کو تلاش کر لے گی۔ اے میرے حبیب میری آیتیں آپ کو ڈھونڈیں گی، آپ فرش خاکی پہ تو آیتیں زمین پر، آپ افلاک کی منزلیں طے کریں تو آیتیں افلاک پر، آپ آسمانوں سے عبور کریں تو آیتیں وہاں پر، آپ سدرت المنتہا پر تو میری آیت وہاں جائے گی، آپ حجاب قدس پہ تو آیت وہاں جائے گی، آپ کعبہ قوسین پہ تو میری آیت وہاں پہنچے گی، آپ معراج کا سفر کریں تو آیت وہاں جائے گی۔ فاوحا الی عبدہ ما اوحا، یہ سورہ نجم میں معراج کی آیت ہے کہ اللہ نے وحی کی اپنے بندے کو وہ کہ جو کرنی تھی۔ اے میرے حبیب آپ جہاں جہاں جائیں گے، بھائی توجہ، یہ قرآن کی آیتیں وہاں وہاں جائیں گی، یہ آیتیں آپ کو تلاش کریں گی۔ آپ کو قرآن کی آیتیں لینے نہیں جانا ہے، وجہ یہ ہے کہ یہ آپ کا تحفہ نہیں ہے کہ آپ لینے جائیں۔ بھائی کل جو موجود تھے وہ بات کو کنیکٹ کریں، جو لوگ آج آئے ہیں کچھ حیران ہیں میں کیا عرض کروں، تین مجلسوں میں کیا کیا عرض کر دوں، اور میں تینوں مجلسوں کو ایک دن میں کیسے پڑھ دوں، جو کل پڑھ چکا اس کو دوہرا کیسے دوں، تو جو نہیں آیا میری غلطی نہیں ہے، جو حضرات تھے وہ وہیں سے کنیکٹ ہو جائیں۔ یہ میرے آیتیں، یہ قرآن آپ کے لیے تحفہ نہیں ہے، یہ امت کے لیے تحفہ ہے آپ کے حوالے سے، اگر آپ کی عطا ہوتی تو آپ کو بلا کے دیتا۔ میں توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ یہ قرآن آپ کو قرآن کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کو آپ کی ضرورت ہے۔ بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ اس لیے کہ قرآن جسد بے روح ہے، آپ روح و جان قرآن ہیں، قرآن گل بے شمیم ہے، آپ خوشبو قرآن ہیں، قرآن عرض ہے، آپ جوہر قرآن ہیں۔ اے میرے حبیب توجہ، صاحبان ادب جملہ ضائع نہ جائے، اے میرے حبیب یہ میری آیتیں آپ کو نہیں ڈھونڈ رہی ہیں بلکہ آپ کے جنبش لب کے اعتبار کو ڈھونڈ رہی ہیں۔ ارے یہ میری گونگی سامت گونگی آیتیں جب آپ پڑھتے ہیں تو میری آیتیں بولنے لگتی ہیں۔ اے میرے حبیب یہ آپ کو نہیں ڈھونڈ رہی ہیں، یہ تیرے جوہر نطق کی بھیک مانگ رہی ہیں، آپ کی یہ محتاج ہے، آپ ہی کے اعتبار پہ تو یہ آیتیں میری آیتیں کہلائیں، ورنہ کوئی کیا جانے کہ قرآن حدیث و فرق قرآن و حدیث کیا ہے۔ یہ آپ کی صداقت کا اعتبار ہی تو تھا کہ آپ نے کہا کہ میرا کلام تو قرآن بنا، آپ نے کہا آپ کا کلام تو حدیث بنا، یہ کیا جانے، نہ ملک کو دیکھا نہ آواز وحی سنی، تو میری آیتوں کو آپ کی ضرورت ہے، اس لیے میری آیتیں آپ کو ڈھونڈ رہی ہیں۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ یہ سیرت مصطفیٰ کا ایک پہلو ہے، توجہ کا تالی ہوں، یہ سیرت مصطفیٰ کا ایک پہلو ہے، ہر جگہ ہر مسلمان ہر کتاب میں لکھا ہوا ہے،
کہ پیغمبر قرآن کی آیتیں لینے نہ گئے. بڑی توجہ چاہیے، میرے بیان کا نچوڑ یہیں پر ہے. پیغمبر قرآن کی آیتیں لینے نہ گئے، جہاں جہاں قرآن پیغمبر گئے وہاں وہاں قرآن کی آیتیں پیغمبر کو تلاش کرتی ہوئی گئی. بھائی توجہ، اب پڑھو سیرت مصطفیٰ کا دوسرا پہلو. وہ سردار انبیاء جو قرآن مقدس کی آیتیں لینے نہ گیا، وہ تین چیزیں لینے گیا. واقعی میں پہنچے کہ نہیں پہنچے؟ بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ پر یہ سیرت مصطفیٰ جو قرآن مقدس کی آیتیں لینے، بھائی غور کر رہے ہیں کہ نہیں؟ میں آپ ہی آپ تو محنت نہیں کر رہا ہوں، نہیں بعض لوگوں کے چہرے سے یہی لگ رہا ہے کہ مولانا آپ ہی آپ محنت کر رہے ہیں، مگر میں خالی آپ کو نہیں سنا رہا ہوں، میں اپنے آقاؤں کو سنا رہا ہوں. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ قسم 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 تاریخ کی اٹھا کے دیکھ لو، جو قرآن مقدس کے سورے اور آیتیں لینے نہ گیا وہ کعبے سے علی کو لینے گیا. واہ رے مولا، یو صلوات بر محمد و آل محمد کا. بھائی ہے سیرت مصطفیٰ کا ایک ہی پہلو تمہیں یاد ہے؟ قرآن کے سلسلے میں ساری ادائیں پیغمبر کی یاد ہے، فرق اس قرآن و اطراف دیکھ لو. بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ قرآن عطا خدا نہیں ہے، ورنہ لینے جاتے. بھائی یہی تو فرق ہے قرآن صامت و ناطق کا، کہ جو قرآن مقدس قرآن عظیم کی آیتیں لینے نہ گیا وہ کعبے سے علی کو لینے گیا، جو قرآن مقدس کی آیتیں لینے نہ گیا وہ معراج سے وجود فاطمہ لینے گیا. اور فرمایا کہ نہیں فرمایا؟ جو قرآن نہ لینے گیا وہ علی کو لینے گیا، جو قرآن مقدس نہ لینے گیا وہ معراج سے فاطمہ کے وجود کو لینے گیا. اور اگر اس جملے کو سنبھال سکے، جو قرآن لینے نہ گیا، غور سے سنیں، جو سورہ نساء لینے نہ گیا، دا وومن، یہ ایک سورہ ہے نا، نساء کا مطلب خواتین، وومن، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ سورہ نساء کی قسم، جو سورہ تحریم لینے نہ گیا، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ بھائی وہ سورہ کے جس میں ازواج پیغمبر کو اللہ نے سرزنش کی ہے، پھٹکار لگائی ہے، وہ سورہ وہ آیتیں کہ وقرن فی بیوتکن، تم اپنے گھر میں بیٹھی رہنا ہے نبی کی بیویوں، لا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولی، ایام جاہلیت کے بناؤ سے گار مت کیا کرو، ولا تخزانہ بالقول، پسے پردہ سے آواز کو نرم کر کے مت بولا کرو، لوگوں کے دلوں میں مرض پیدا ہوتا ہے. یہ قرآن کی آیتیں ہیں. ارے ہم کہتے تو فتویٰ دے دیا جاتا. بے توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ایک جملہ آ گیا تو بیچ میں کہتا چلوں، سارا قرآن اٹھا کے دیکھ لو، کبھی اصحاب سے لہجہ بدلا ہے اللہ کا، کبھی ازواج سے اللہ کا لہجہ بدلا ہے، مگر ایک آیت ہمیں دکھا دو کہ آل محمد سے لہجہ خدا بدلا ہو. صلوات بر محمد و آل محمد. ایک اور مل جل کے صلوات سے نوازیں. تو اب تو سمجھ میں آیا کہ میں نے قسم کیوں کھائی ہے؟ جو قرآن مقدس لینے نہ گیا وہ قرآن ولایت کعبے سے لینے گیا، جو قرآن مقدس و عظیم لینے نہ گیا وہ قرآن عصمت و عفت فاطمہ، قرآن عفت و عصمت معراج سے لینے گیا، اور سورہ نساء کی قسم جو سورہ تحریم لینے نہ گیا وہ مادر زہرا خدیجۃ الکبرا کو اس کے گھر سے لینے گیا. ارے میں یوں ہی نہیں اتنی محنت کر رہا ہوں، آپ ذرا تاریخ کے پس منظر میں جائیں. معراج کے دولہا کی ایک ہی تو دلہن ہے کہ جس کو اس کے گھر سے بیاہ کے محمد لائے ہیں،
باقی کسی زوجہ کو اس کے گھر سے نہیں لائے ہیں بلکہ بھیجی گئی ہے۔ فقط ایک بیوی ہے، اگر سنبھالے تو آگے بڑھوں۔ تہذیب ممبر مانے ہے مجھے اشارات تک محدود رہنے دیجئے، ورنہ بہت کرکری ہوگی اور مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کے آئے بیان کرنے کی، ہم قرآن پڑھیں گے کام ہو جائے گا۔ توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ سورہ نساء کی قسم، جو سورہ تحریم نہیں لینے گیا وہ مادر زہرا ملکۃ العرب خدیجۃ الکبریٰ کو اس کے گھر سے بیا کے لایا۔ پڑھ لو تاریخیں، نکاح رسول کے گھر یا کسی کے حجرے میں نہیں ہوا ہے، نکاح علی رؤوس الاشہاد اعلانیہ مجمع میں خدیجہ کے گھر ہوا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، نہیں غور فرمایا آپ نے؟ مجھے نکاح رسول اللہ سے انکار نہیں ہے، نو ہوئے ہو یا تیرہ، مجھے رسول اللہ کے نکاحوں سے انکار نہیں ہے۔ متاع ان کے لیے نہیں تھا، امت کے لیے تھا، مگر نکاح امت کے لیے ایک وقت میں چار سے زیادہ نہ رہے، نکاح میں پاس رہے نہ رہے، نکاح جن کے ساتھ ہے ایک ساتھ چار کے علاوہ پانچواں نہیں، پانچواں ہے تو ایک، یا خدا نخواستہ انتقال ہو جائے یا طلاق دے دیا جائے تو پھر چوتھی آ جائے۔ وہ تمام شرائط اور عدل و انصاف و مساوات و وسعت و رزق وہ سب دیکھتے داکھتے ہوئے، شوق نہیں ہونا چاہیے کئی شادیاں کرنے کا، دوسری شادی ضرورت ہے، شوق نہیں ہے۔ ایک صلوات پر محمد و آل محمد۔ مجھے رسول اللہ کے نکاحوں سے انکار نہیں ہے، کم سے کم نو تو بیویاں ہیں ہی ہیں، توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ مجھے نکاحوں کی تعداد سے انکار نہیں ہے، ہوئے ہیں، مگر شادی فقط ایک ہوئی تھی۔ اے کاش کہ اردو کی نزاکت سے کچھ فائدہ اٹھائیں، فارسی کا لفظ ہے شادی کا مطلب ہوتا ہے دل کی خوشی، ہر نکاح شادی نہیں ہوتا۔ ہر نکاح شادی نہیں ہوتا، جس نکاح سے دل خوش ہوتا ہے اسے شادی کہا جاتا ہے۔ میں نہیں غور فرمایا، دلیل دوں؟ اور دل کی خوشی کا اعلان ہے ولیمہ۔ اما چیلنج ہے، ساری کتابوں میں چھان کے دکھا دو، نکاح تو ہوئے ہیں مگر ولیمہ سے ویت ہوا ہے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ نکاح تو بہت سے ہوئے ہیں مگر ولیمہ سے ویک ہوا ہے، کس شان سے ہوا ہے؟ کہ ادھر چچا کی سرپرستی میں، ابو طالب کی سرپرستی میں، معراج کے دولہا حبیب خدا صاحب لولا کا لما خلقت الافلاک، جوہر عالم امکان، جان انسانیت، مرکز بشریت، مصدر رحمت، نقطہ پرکارش، مرکز دائرہ محبت، نبیوں کا سردار، سرپرستی میں چچا کے بارات چلی، چھپ چھپا کے نہیں بارات لے کے چلے، ابو طالب اپنے لال کی بارات لے کے چلے، کہاں گئے تھے باقی چچا؟ لے کے چلے، اور خدیجہ کے گھر پہ نکاح ہوا، اور ادھر سے ان کا چچیرا بھائی عالم تورات و انجیل ورقہ ابن نوفل، دیکھ کے کہ مقابل میں کون آ رہا ہے، وصی اسماعیل آ رہا ہے، سلسلہ ابراہیمی حنیفی سلسلے کی کا آخری وصی آ رہا ہے ابو طالب، کہ جو بار وصایت اپنے بھتیجوں کو دیکھ کے سبکدوش ہوگا امانت سے، مگر ابھی نہیں۔ بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ ادھر محمد کی بارات ابو طالب کی سرپرستی میں خدیجہ کے گھر پہنچی، نکاح وہاں ہوا ہے،
ادھر سے وکیل نے کہا ابو طالب بنے ہیں، ادھر سے وکیل نے کہا ورقہ ابن نوفل بنے ہیں۔ عجب منزل ہے، چھوٹا سا مسلمان اپنے شہر میں سب سے بڑا مولانا ڈھونڈتا ہے۔ میرے بیرا نے کہا فرا بڑے والے قبلہ پڑھیں گے، توجہ ہے، مسجد ہر ایک کی سنیں گے، نکاح بڑے والے قبلہ پڑھیں گے۔ نسل کا مسئلہ ہے نا، ارے غور نہیں کیا آپ نے، یہ ممبر پہ خطیبانہ حسرتیں نہیں ہیں جس کا ہر ایرا گہرا نتھو گہرا دس بیس شیر پڑھ کے نکال لے، نسل کا مسئلہ ہے۔ چھوٹا سا مسلمان بھی بڑا والا مولانا ڈھونڈتا ہے، اما محمد کو کافر کے علاوہ کوئی ملا ہی نہیں، جبکہ شریعت کا حکم خود پیغمبر ہی نے امت سے کہا ہے کہ کوئی پڑھنے والا نہ ہو، تو بہتر یہی ہے کہ خود پڑھو۔ اے صاحب قرآن، جس کی جنبش الگ قرآن میں ڈھل جائے پڑھ دیئے قرآن، ہائے ہائے عجب منزل ہے۔ پیغمبر کا خود نہ پڑھنا، چچا کو پڑھوانا، اس بات کی دلیل ہے کہ اعتبار رسالت ہے ابو طالب، بلکہ اعتبار نسل رسالت، اللہ اکبر، بلکہ شریک نسل رسالت ہے ابو طالب۔ بھائی بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ نکاح وہاں پڑھا ہے اور کس شان سے پڑھا ہے؟ الحمدللہ الذی جعلنا من زرع ابراہیم و ذریت اسماعیل، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں۔ یہ کون کہہ رہا ہے اللہ؟ ابھی تو قرآن آیا بھی نہیں، قرآن بعد میں الحمد سے شروع کرے گا بات، ابو طالب نے پہلے حمد کی ہے۔ الحمدللہ الذی، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہے کہ جس نے ہمیں اسماعیل کی شاخ اور ذریت ابراہیم سے پیدا کیا، اور پھر اپنے فضیلتیں اپنے خاندان و بنی ہاشم کی سقایت الحاج ہم میں ہے، تولیت کعبہ ہمارے اندر ہے، عظیم عظیم مناسب ہمارے اندر ہیں، اور یہ ہمارا بھتیجا، یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے، یہ بڑی بلند منزلت والا ہے۔ ابھی تو اعلان رسالت بھی نہیں کیا ہے، اما خطبے میں اتنا تعریف کی ہے خاندان کی اپنے، کہ لہجے سے لگ رہا ہے کہ خاندان خدیجہ کا وزن لے رہے ہیں ابو طالب۔ اے کاش کہ آپ سمجھیں میں کیا محسوس کرانا چاہ رہا ہوں، اتنا وزن لے رہے اس خاندان کی شرافت کا کہ اپنی شرافت کا ذکر آدمی کب کرتا ہے مقابل پہ، جب مقابل کی شرافت کا اعتبار ہو بلکہ وزن لے، ٹکراتی ہوئی صلاحیتیں ہیں۔ بھائی توجہ ہے کہ نہیں ہے؟ جب یہ نکاح ہو چکا تو کوہ صفا پہ کھڑے ہو کے ابو طالب نے اعلان کیا، ولیمے کا اعلان، میں نے عرض کیا ایک ولیمہ، اے قوم عرب آؤ، دسترخوان رحمانیت بچھا ہوا ہے، نوالے توڑو، مبارک ہو کہ ضمانت نسل محمد آ گئی۔ ہائے ہائے ہائے، ضمانت نسل محمد خدیجہ، نسل محمد کی ضمانت آ گئی، کہ جس کے بطن سے سلسلہ عصمت و طہارت جاری ہونے والا ہے، توجہ ہے، اس لیے دل خوش ہوا تھا کہ اس سے مال بھی ملا اور آل بھی چلی، اور باقی ازواج سے وہ سیاسی مسئلاتیں صحیح، وہ حالات کی مجبوریاں صحیح، بیدار ہے کہ نہیں ہے؟ امت نے پیش کیا ہے، یا رسول اللہ رشتہ جوڑ لیجئے، آپ نے فرمایا، آپ ہی نے فرمایا ہے یا رسول اللہ کہ قیامت میں ہر ایک کا رشتہ ٹوٹ جائے گا سوا آپ کے، آپ سے چاہتا ہوں کہ رشتہ داری ہو جائے۔ انہیں نہیں معلوم تھا کہ رشتہ ایمان استوار رہے گا وہاں، رشتہ ازار بندی نہیں۔ یا رسول اللہ قبول فرما لیجئے، اور اگر ابھی وقت نہیں ہے تو فی الحال ضابطے ہی میں لے لیجئے، رخصتی بعد میں ہو جائے گی۔ میں کیا عرض کروں، تہذیب ممبر ہے تو ہمیں باقی ازواج کے
عزت اور احترام سے توفیلی عزت ان کو امہات المومنین بن گئی پیغمبر کی بیویاں، ہمیں ان کی عزت سے انکار نہیں ہے بھائی توجہ، مگر میرا کہنا ہے کہ منزلت خدیجہ کو پہچانو، منزلت خدیجہ کو پہچانو، باقی ازواج امت نے پیش کی ہے بھائی، ضائع تو نہیں کر رہے بھائی، بڑے بڑے صحابہ نے کہا یا رسول اللہ قبول فرما لے، ہمارے داماد بن جائیں، ہماری بیٹی کو اپنی بیوی بنا لے، ہم آپ کے سسر بن جائیں، رشتہ جوڑ کے عزت چاہتے ہیں ہم آپ سے بھائی، امت نے پیش کیا ہے تو باقی تحفے کس کے ہیں توجہ، باقی ازواج تحفہ ہے امت کی، صحابہ کی، خدیجہ تحفہ خدا ہے محمد کو، بھائی ضائع تو نہیں کر رہے، خدیجۃ الکبریٰ جیسے علی کو جا کے لائے قرآن نہ لائے، فاطمہ کو جا کے لائے قرآن نہ لائے، خدیجہ کو جا کے لائے، جو قرآن نہ لایا وہ خدیجہ کو جا کے لایا، تو کہنا پڑے گا کہ باقی ازواج تحفہ امت ہے، خدیجہ جو ہے وہ عطا ہے خدا ہے، تو فرق ہے خدیجہ اور باقی ازواج بتاؤں، اما جتنا فرق اللہ اور امت میں ہے وہی فرق خدیجہ اور باقی ازواج میں ہے، ایک صلوات سے نوازے مر محمد و آل محمد کے اوپر، ایک اور صلوات مرے پر محمد و آل محمد، بہرحال یہ وہ عطائیں ہیں کہ جسے پیغمبر لینے گئے، اللہ اکبر، جو قرآن لینے نہ گیا وہ فاطمہ کو لینے گیا، وہ علی کو لینے گیا، وہ خدیجہ کو لینے گیا، یہ ہے عطا خدا، انشاءاللہ کل کی مجلس میں اس کو کنٹینیو کروں گا، ایک صلوات پڑھیں پر محمد و آل محمد، یہ ہے عطا خدا، خدا بند عالم کہہ رہا ہے کہ انا آتینا کل کوثر، حوض کوثر نہیں بلکہ یہ ہے نسل طیب و طاہر، فصلی لربک وانحر، اے میرے حبیب اس کوثر کو پا کر آپ شکریہ ادا کیجئے، میں نے عرض کیا تھا کل کہ قرآن دے کر اللہ نے کبھی شکرانہ نہیں مانگا بلکہ کوثر دے کے کہا نماز پڑھیے شکریہ ادا کریے، وانحر، اور میرے حبیب قربانی دیجئے، قربانی دیجئے اس نسل طیب و طاہر کی، بس زحمتیں تمام ہیں، سورہ کوثر میں اللہ نے اپنے حبیب سے قربانی مانگی، نانا کی نیابت میں حسین میدان کربلا میں قربانیاں دینے کے لیے آ گئے، کہ اے میرے نانا، اے میرے اللہ، تو نے میرے نانا کے ناز اٹھائے ہیں، آج میں تیری مشیت کے ناز اٹھاؤں گا، چنانچہ ہر ادا سے ہر انداز سے ناز اٹھا رہے ہیں حسین مشیت کے، اللہ اکبر، اگر ایک سر مانگا گیا ہوتا تو ایک سر دے دینا کافی تھا، حسین نے کہا آج مجھے مشیت کے ہر ادا سے ناز اٹھانے ہیں، ایک سر نہیں، مجھ سے مطالبہ شہادت نہیں ہے، میں محبت خدا میں مشیت کے ناز اٹھانے آیا ہوں، لہذا ایک سر نہیں بلکہ 72 سر دوں گا، مختلف انداز سے مختلف اداؤں سے مشیت کے ناز اٹھاؤں گا، ہر سنوں سال کے قربانیاں دوں گا، حسین میدان کربلا میں لے کر آ گئے، کبھی حر کا تحفہ، کبھی زہیر ابن قین کا تحفہ، کبھی مسلم ابن اوسجا کا تحفہ، جب اصحاب کی باری ختم ہو گئی تو کبھی عباس کے بازوؤں کو پیش کیا، کبھی علی اکبر کے سینے کو پیش کر دیا، کبھی اصغر کے گلو کو پیش کر دیا، یہ حسین ادائیں مشیت کی، مشیت کے ناز حسین اٹھا رہے ہیں، اور عجب انداز ہے، عجب انداز ہے کہ ہر لاش کو خود اٹھاتے ہیں اور حسین شکر کا سجدہ ہر قدم پہ کرتے ہیں، اللہ اکبر، چند فقرے ہیں، زحمتیں تمام کر دوں گا، آپ کی آنکھیں تر ہو جائیں اور آپ کی آواز سیدہ رومال لیے آپ کے آنسوؤں کا نذرانہ قبول کرنے کے لیے مادر حسین آئی ہوئی ہے، اور حسین کی ماں مجلس میں جب عزادار روتا ہے تو دعا دیتی ہے طوبی لکم احبائی، اے ہمارے چاہنے والو سلامت رہو، تم اسے رو رہے ہو جسے کوئی رونے والا نہ تھا، سنو عزاداروں، حسین نے کیسے کیسے تحفے دیے ہیں، رضا خدا کی خاطر حسین میدان کربلا میں، اللہ اکبر، ہر ایک کا
مصطفیٰ حسین پیش کر رہے ہیں. عباس کے بازوؤں پہ کھڑے ہو کے لاش پہ حسین نے کہا اللہم تقبل منا ھذا القربان، اے میرے پروردگارا اس تحفے کو میری طرف سے قبول فرما لے. اکبر کے جنازے پہ حسین کھڑے ہو کے سجدے میں یہی کہا کہ شکر ہے تیرا کہ ابراہیم جو منزل دیکھ نہ پائے، میں آنکھوں سے اپنے جواں کو ایڑیاں رگڑتے ہوئے دیکھ رہا ہوں، تیرا شکر ہے کہ تُو نے حسین کے دل میں اتنی قوت دی ہے. سجدہ شکر جواں کے لاش کے پہلو میں کرنا یہ حسین کا خاصہ ہے اور کسی کے بس کی بات نہیں ہے، مگر عزاداروں کیونکہ حسین تحفہ لے کر آئے تھے میدان کربلا میں، لہذا ایک تحفہ ایسا تھا کہ جیسے حسین نے بالکل آخر کے لیے بچا کے رکھا تھا، وہ تحفہ کس انداز میں لے کے جانا چاہتے تھے؟ بڑی کسی بارگاہ میں تحفہ ہاتھ میں لے کے جایا جاتا ہے، ہاتھ میں لے کے جایا جاتا ہے. یہی سبب ہے کہ ادھر حسین نے آواز استغاثہ بلند کی، حل من ناصر ینصرنا، حل من مغیث یغیثنا، ادھر خیمے سے آواز گریہ سنائی دی. حسین جلدی جلدی خیمے کے قریب آئے، رہوار سے اترے نہیں، در خیمہ پر آ کے پردہ ہٹا کے کہا اے میری بہن زینب، میں نے منع کیا تھا نا کہ میری زندگی میں نہ رونا، رو لینا مگر میرے بعد، اس لیے کہ میرے قتل کے بعد تو پھر رونے ہی کی مصیبت ہی کی منزلیں ہیں. اے میری بہن، کس لیے آواز گریہ اتنی بلند ہوئی کہ مجھے سنائی دی؟ جناب زینب نے کہا اے بھیا نہ بتاؤں کیا سبب ہے؟ سبب یہ ہے کہ آپ نے جب آواز استغاثہ بلند کی ہے تو عجب درد تھا آپ کی آواز میں، عجب کراہ اور عجب درد تھا، عجب سوز تھا، عجب بے کسی آپ کی آواز حلمن میں تھی کہ اصغر نے اپنے کو گہوارے سے گرا دیا ہے. اے بھیا، قیامت تو یہ ہے کہ نہ رباب چھاتی سے لگاتی ہیں، نہ ان سے بہلتے ہیں، نہ میری گود میں آ رہے ہیں، نہ سکینہ اصغر کو بہلا پا رہی ہے، روئے جا رہے ہیں بھیا مسلسل. حسین نے کہا اے میری بہن، میں سمجھ گیا کہ میرا بچہ کیا چاہتا ہے. نہ ولینی ولدی، لاؤ میرے بچے کو مجھے دے دو. عزادار، مجھے مکمل شہادت نہیں پڑھنا ہے، فقط اشارے کر رہا ہوں، لے کے چلے. ماں نے کہا کہاں کا ارادہ ہے؟ حسین جانتے تھے کہ رباب کو معلوم ہے کہ کیا ہونے والا ہے. کون سی ایسی ماں ہے کربلا کی جو یہ نہ جانتی ہو کہ اس کا لال تہے تیغ ہونے والا ہے؟ جب شب عاشور گہوارا جھولا کے رباب یہ کہہ چکی ہے کہ اے میرے لال، تو حسین کا بیٹا سیدہ کا پوتا ہے، مگر میرا شیر تیری رگوں میں دوڑ رہا ہے، مجھے خوف ہے کہ کہیں میدان میں جب میرے آقا پہ حملے ہوں تو کہیں میرے شیر کی غلط تاثیر تو نہ دکھا دے، کیونکہ میں خاندان عصمت و رسالت سے نہیں ہوں. میرے لال، میری عزت رکھنا، جو ماں یہ ولولہ ہے جس کا، کیا وہ یہ نہیں جانتی کہ شہید ہوگا؟ مگر حسین سے جب پوچھا تو حسین بھی کربلا میں مکمل نفسیات کا خیال بھی کرتے جا رہے تھے، کیونکہ کربلا مکتب ہے انسانیت کے لیے. لہذا حسین نے کہا کہ اے رباب دیکھ رہی ہو میرا گنچا دہن گملایا ہوا ہے، دیکھ رہی ہو کیا حال ہے، اصغر کا دم نہ نکل جائے، چاہتا ہوں کہ لشکر اشقیا کے سامنے لے جا کے اپنے بچے کو پیش کر دوں اور شاید ان کو حالت ظاہر اصغر کی دیکھ کے ترس آ جائے. رباب خاموش ہو گئی، دامن ابا کا سایہ کر کے حسین لائے میدان میں، اتمام حجت کیا اور کہا کہ یہ بچہ اس کی ماں کا دودھ خشک ہو گیا ہے، اگر ذرا سا پانی اسے پلا دو تو اس کی جان بچ جائے. لشکر آدھا میں کسی نے توجہ نہ کی، اور ایک جلتی ہوئی زمین پہ اصغر نے اپنے بچے کو لٹا دیا، یہ کہہ کے دور ہٹ گئے کہ اگر تم سمجھتے ہو کہ میں بچے کے بہانے پانی مانگ رہا ہوں تو لمحے دور ہٹا جا رہا ہوں، اپنے ہاتھ سے آ کے ذرا سا پانی پلا دو. جب بھی کوئی نہ سنا، اللہ اکبر، ارے جل جائے دانا ایسی گرم زمین. حسین نے ارے گل رباب کو جو پہلے سے مرجھایا ہوا تھا جلتی ہوئی زمین پہ لٹایا، مگر بچہ اتنا بے دم ہو چکا تھا شدت آتش سے کہ اصغر جلتی زمین پہ لیٹ کے بھی تڑپے نہیں. حسین نے پلٹ کے اپنے آغوش میں لیا، اے میرے لال، ارے تجھ سے میں شرمندہ ہوں، اے حجت خدا کی حجت، ارے تو اتمام حجت کر دے. عزادارو، اصغر نے اپنے سوکھی زبان کو سوکھے ہوٹوں کے اوپر پھرایا، اجرکمان اللہ، لشکر آدھا میں کئی لوگ اس بچے کی وہ ادائے بے کسی دیکھ
دیکھ کر رونے لگے، کئی فرات کی طرف ڈولچیاں لے کے دوڑے۔ عمر ابن سعد کو خطرہ یہ محسوس ہوا کہ کہیں حسین بچے کی مظلومیت کے بہانے سے کہیں ایسا نہ ہو کہ بغاوت لشکر میں پیدا کر دے، لہذا اس نے کہا کہ آئینہ آئینہ حرملہ، حرملہ کہاں ہے؟ اقطع کلام الحسین، حسین کے کلام کو قطع کر دے، حسین کے کلام کو قطع کر دے۔ سنو گے عزاداروں، یہ بے زباں کون تھا؟ دشمن کا جملہ سنو، یہ نہیں کہا حرملہ سے کہ حسین کے بچے کو قطع کر دے، مار دے، بلکہ کہا اقطع کلام الحسین، حسین کے کلام کو قطع کر دے۔ یعنی دشمن بھی جانتا تھا کہ یہ بے زباں مظلومیت حسین کی گفتگو ہے، کلام حسین ہے۔ ہاں، قرآن شہادت کا سب سے چھوٹا سورہ یہ سورہ کوثر ہے قرآن شہادت کا۔ اجرکم اللہ، ادھر سے تیر فضاؤں میں چلا، ادھر اصغر کے گلے کو چھیدا۔ اصغر نے کہا بابا تیار، سنو گے صاحبان اولاد، تین بھال کا تیر جو بچے کے وزن سے زیادہ تھا، کیا نتیجہ ہوا؟ روایت نے کہا فانقلب الصبی علی یدی ابی، بچہ باپ کے ہاتھوں پہ الٹ گیا۔ حسین نے خون کا چلو ہاتھ میں لیا، زمین و آسمان نے انکار کیا، چہرے پہ لہو مل کے کہا اے نانا، اب یوں ہی آپ کی خدمت میں حسین آئے گا۔ بس عزاداروں، لاش کو لے کے چلے خیمے کی طرف، ایک بار خیال آیا کہ اگر ماں کا کلیجہ ہے، اگر نہ دیکھ پائی بچے کا یہ منظر تو کیا ہوگا؟ لہذا پھر ٹھہر کے واپس ہونے لگے۔ پھر سوچا کہ اگر یوں ہی میں نے جا کے دفن کر دیا، اور اگر کبھی شکوا کیا کہ اے وارث، آخری دیدار تو بچے کا مجھے کرا دیتے۔ اسی پسو پیش و کشمکش میں حسین سات بار آگے بڑھے، سات بار پیچھے۔ جو عاشور کے دن آپ نے عمل کیا، ہر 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 بار زباں پہ یہ تھا انا للہ و انا الیہ راجعون، رزم بے قضا ہی و تسلیمن لعمرے۔ بالآخر در خیمہ پر لائے، دیکھا کہ رباب کھڑی ہوئی ہے در کے اوپر۔ ایک سوال رباب نے کیا، اے میرے وارث، کیا میرے بچے کو پانی پلا لائے؟ ساقی کوثر کا لال، ہائے رے مظلومیے حسین، کیا جواب دے؟ زباں سے تو کچھ نہ کہا، سر کو جھکا کے دامن ابا ہٹا دیا۔ دامن ابا جو ہٹایا، بس صاحبان اولاد، ارے جیسے ہی رباب نے اکبر کے گلے کا زخم دیکھا، تین بھال کا بچے کے وزن سے بڑا تیر، اسی لیے روایت میں ہے زباں نہیں، فزبہو ہم من العزم الى العزم، اس کان سے اس کان تک دبا کر دیا، چھوٹا سا گلا بڑا سا تیر۔ عزادارو، جیسے ہی رباب نے دیکھا، اصغر کے گلے کے زخم پہ نظر پڑی، کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے فقط ایک مرثیہ پڑھا، کہا یا بنیا مثل کا یونہار، اے میرے بچے، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تیرے جیسے چھوٹے سے بچے اونٹ کی طرح دبا کر دیے جاتے ہیں۔ اجرکم اللہ، جزاکم اللہ خیر الجزا۔ حسین رباب کو دکھا کے اس خوف سے لائے پشتے خیمہ پہ دفن کرنے، کہ جب کبھی ارے پامالیے سمے اسفاں، لاشیں پامال کی جائیں، تو کہیں ایسا نہ ہو کہ رباب کا گنچا دہن کسی گھوڑے کی چاپ میں آ جائے یہ چھوٹا سا جسم۔ ارے میرے مولا نے اصغر کے ذوالفقار سے قبر کھودی، اصغر کے جنازے کو باہر رکھا۔ بس سنو عزاداروں، مجلس تمام ہے، صاحب اسرار الشہادہ، اسرار الشہادہ لکھتے ہیں، آقا دربندی لکھتے ہیں کہ حسین نے بشیر کو دفن کرنے سے پہلے دو رکعت نماز پڑھی۔ وہ کہتے ہیں یہ رکعت نماز، یہ دو رکعت نماز نماز جنازہ نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ پہلی بات کہ نماز جنازہ دو رکعت نہیں ہے، اس میں رکوع و سجود نہیں ہے، وہ پانچ تکبیروں سے دعا کے انداز نماز کی شکل میں وہ دعا ہے جو کھڑے کھڑے پڑھی جاتی ہے۔ پہلی بات تو وہ نماز دو رکعت تھی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اگر نماز جنازہ ہی کا موقع ہوتا تو میرا مولا اکبر پہ نماز جنازہ پڑھتا، قاسم کی نماز جنازہ، کیونکہ چھ سال کے بچوں تک کے نماز جنازہ شریعت میں واجب نہیں ہے، لیکن چھ سال کا جب بچہ چاند کے مہینے سے پورا ہو جائے تو اس کی نماز جنازہ شریعت میں واجب ہے۔
ارے غریب کربلا کو اگر موقع ہوتا تو عباس کے جنازے پہ نماز جنازہ پڑھتے. ارے صاحب اسرار شہادہ لکھتے ہیں یہ نماز جنازہ بس مجلس تمام ہے عزادارو, یہ نماز جنازہ نہیں تھی بلکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ نماز شکرانہ تھی. یہ کاہے کا شکریہ؟ وہ کہتے ہیں جب کسی بڑے دربار اور بادشاہ کے بارگاہ میں تحفہ قبول ہو جائے تو شکریہ ادا کیا جاتا ہے. حسین ارے بادشاہ کائنات اللہ کی بارگاہ میں اپنے نذرانے کو پیش کر رہے تھے, کیونکہ یہ نذرانہ قبول ہو گیا لہذا حسین نے شکر خدا ادا کیا کہ میں تیری امانت سے ادا ہوا. بس عزادارو ارے قبر میں حسین نے اپنے بچے کو لٹا کر ارے خاک ڈالنا شروع کی, نہ جانے اپنے چاند پہ حسین نے کیسے خاک ڈالی. ارے ننھی سی قبر کھود کے اصغر کو گاڑ کے شبیر اٹھ کھڑے ہوئے دامن کو جا. فَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. اللهم لعن قتلتا الحسين واصحابه اجمعين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم بنبيه واله الاطهار. اللهم عجل في فرج مولانا صاحب الزمان يا حسين يا حسين. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ. عباس کے بازو یا بابا کسینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ. کانوں سے چنے گور اور آگے تھی دامن میں, گھبرائی ہوئی بچی یہ کہتی رہی رنڈ میں, ہے کوئی جو مجھ کو پہنچا دے مدینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ. عباس کے بازو یا بابا کسینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ. رن سے علی اصغر کو لے آؤ میرے بابا, سونا نظر آتا ہے بھائی کا میرے جھولا, اصغر کے بغیر اب مجھ کو نہیں جینا, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ, کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ. عباس کے بازو
یا بابا کسینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ یہ شام کے زندہ میں دیواروں کو تکتی ہے کیا سوچ کے یہ جانے دن رات سے سکتی ہے امو سے چھٹی ہے جب سے یہ حزینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ عباس کے بازو یا بابا کسینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ دنیا سے سدھارے ہیں بھائی جو میرے پیارے جب تک نہیں لوٹیں گے امو میرے دریا سے میں نے اے پھوپھی جان پانی نہیں پینا کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ عباس کے بازو یا بابا کسینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ احمد کے نواسے کو مارا ہے محرم میں 40 برس روئے سجاد اسی غم میں تاریخ پکاری ہے غم کا مہینہ کیا ڈھونڈ رہی ہے جنگل میں سکینہ عباس کے بازو یا بابا کسینہ یا حسین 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 آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناواں آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناواں آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے آ
آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا سب بولے نام مولا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں تینوں لب دیا اصغر میری خالی باوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں تینوں لب دیا اصغر میری خالی باوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں گودی آجا میرے اصغر شام بچڑا ہو گئی ہے خالی پیندا تیرا تک کے مائے رو رو کہہ رہی ہے تینو گل نل لا کے تیرے لاڈ لڈاوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا سب بولے نام مولا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں گودی آجا میرے اصغر شام بچڑا ہو گئی ہے خالی پیندا تیرا تک کے مائے رو رو کہہ رہی ہے تینو گل نل لا کے تیرے لاڈ لڈاوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں کیڑے پاسے ٹر گیا ہے میرے بچڑے گھر نو آجا کینو لوریاں میں سناوا مینو آ کے دسا جا پترا باجو کی وے جو نیاں نے ماوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا
آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لاش تیری دھپ تے رہ گئی مینو اصغر نہیں بھلنا زخم لے کے دل دے اندر میں بازارا وچ رلنا مینو بھل گیا اصغر تیرے باجو چاوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں کھولتا ممتاز جد بھی کوئی مقتل دی کتابیں اے لہو عنوان عہدہ پڑھنا جد اصغر دا باوے ہر سطر تے بادے ہانجو ہو کے ہاوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا سب بولے نام مولا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں مسکرا کے تیر کھاوے کر دے ہرمل نو حیرائے میرا بچڑا کربلا وچ ہم بھی آدا یوں یوں مانے دین دی اج جانے تیری آخر ساوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں تینو لب دیا اصغر میری خالی باوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لاش تیری دھپ تے رہ گئی مینو اصغر نہیں بھلنا زخم لے کے دل دے اندر میں بازارا وچ رلنا مینو بھل گیا اصغر تیرے باجو جاوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے
آجا میرے لاڈلے میں کھول دا ممتاز جدوی کوئی مقتل دی کتابیں ہے لہو نوان ہودا پڑھنا جد اصغر دا بابے ہر سطر دے بادے آجو ہو کے ہوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں مسکرا کے تیر کامی کر دے ہرمل نو حرائے میرا بچڑا کربلا وچ امی آدھا یوں یوں مانے دین دی اج جانے تیری آخری ساوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا آجا میرے لاڈلے آجا میرے لاڈلے میں لوریاں سناوا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا بہن کی چادر کا سایہ بھائی پہ پڑتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا بہن کی چادر کا سایہ بھائی پہ پڑتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا آگ تو خود بجھ گئی تھی رات کو قیام کی آگ تو خود بجھ گئی تھی رات کو قیام کی پر جگر عابد کا ساری زندگی جلتا رہا ایک نیزے پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا آگ تو خود بجھ گئی تھی رات کو قیام کی آگ تو خود بجھ گئی تھی رات کو قیام کی پر جگر عابد کا ساری زندگی جلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر جلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا جان کیسا غم دیا پا زار نے سجاد کو جان کیسا غم دیا با زار نے سجاد کو عمر بھر قیرات میں وہ چادریں
دیتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا جان کیسا گندیا با زار نے سجاد کو جان کیسا گندیا با زار نے سجاد کو عمر بھر خیرات میں وہ چادریں دیتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا گونجتی کانوں میں رہ رہ کے ہنسی بشیر کی گونجتی کانوں میں رہ رہ کے ہنسی بشیر کی موت تک ماں کے گلے میں تیر سا چبھتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا گونجتی کانوں میں رہ رہ کے ہنسی بشیر کی گونجتی کانوں میں رہ رہ کے ہنسی بشیر کی موت تک ماں کے گلے میں تیر سا چبھتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا بہن کی چادر کا سایہ بھائی پہ پڑتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا لاش آئے عباس پر کچھ نہ کہا تھا شمر نے لاش آئے عباس پر کچھ نہ کہا تھا شمر نے ایک چادر کو اٹھائے بس کھڑا ہستا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا لاش آئے عباس پر کچھ نہ کہا تھا شمر نے لاش آئے عباس پر کچھ نہ کہا تھا شمر نے ایک چادر کو اٹھائے بس کھڑا ہستا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا جا بجا بکھرے پڑے تھے بن میں فروا کے نگیں جا بجا بکھرے پڑے تھے بن میں فروا کے نگیں بھیگی پلکوں سے جنہیں شاہ دیر تک چنتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا جا بجا بکھرے پڑے تھے بن میں فروا کے نگیں جا بجا بکھرے پڑے تھے بن میں فروا کے نگیں بھیگی پلکوں سے جنہیں شاہ دیر تک چنتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیز پردہ تھی ایک پہ سر چلتا رہا ایک نیز پردہ تھی
एक पैसर चलता रहा। क्या तुम ही अकबर हो जिसकी मुंतजर है एक बहन, क्या तुम ही अकबर हो जिसकी मुंतजर है एक बहन, जाके हर एक लाश पे कासिद यही कहता रहा। एक नेज़े पर रिदा थी एक पे सर चलता रहा। क्या तुम ही अकबर हो जिसकी मुंतजर है एक बहन, जाके हर एक लाश पे का सिद यही कहता रहा। एक नेज़े पर रिदा थी एक पे सर चलता रहा। एक नेज़े पर रिदा थी एक पे सर चलता रहा। बहन की चादर का साया भाई पे पड़ता रहा। एक नेज़े पर रिदा थी एक पे सर चलता रहा। खून जो मेरे कलम में था स्याही की तरह, खून जो मेरे कलम में था स्याही की तरह, रात दिन अकबर गमेशा बीर में बहता रहा। खून जो मेरे कलम में था स्याही की तरह, खून जो मेरे कलम में था स्याही की तरह, रात दिन अकबर गमेश वीर में बहता रहा। एक नेज़े पर रिदा थी एक पे सर चलता रहा। एक नेज़े पर रिदा थी एक पे सर चलता रहा। या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन, या हुसैन।